जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज काफ़ी दिनों के बाद तकरीबन 1.5 महीने के बाद यूट्यूब पे मैं वीडियो बना रहा हूँ। हालांकि सब्सक्राइबर भी पूरे हो गए और वॉच टाइम भी जो है वो पूरा हो गया और चैनल भी अल्हम्दुलिल्लाह मोनेटाइज हो गया और कुछ इनकम भी उससे आ गई। लेकिन कुछ वजूहात थी कि जिनकी वजह से मैंने ये 1.5 महीना पौने 2 महीने जो है वो दूर रहा। ये आपको जो चीज़ें नज़र आ रही हैं यानी सब्ज़ी वगैरह, मैं इससे दूर था जब से यूट्यूब के अंदर मशगूल था, दोस्तों से दूर, और ये जो नेचुरल चीज़ें होती हैं अपने हाथों से सब्ज़ी उगाना, इससे काफ़ी दूर था। लेकिन आज मैंने वीडियो इसलिए बनाई है कि जिस सब्ज़ी की वजह से मैं आपसे दूर था, वीडियो बनाने से दूर था, आज ये देखें रात को कोहरा पड़ा मुसलसल 2-3 दिन, तो ये टमाटर थे उनकी क्या हालत हुई। एक हमारी भी गलती है कि इसको डांप देना चाहिए था, इस पे शॉपर लगा देते या टहनियाँ वगैरह लगा देते तो इनकी ये हालत ना होती है। साथ मिर्च जो है, हरी मिर्च, उसके ये पौधे हैं, उनकी ये हालत है। फिर मैंने सोचा यार इसकी वजह से जो है वो मैं दोस्तों से दूर हूँ, तो ये भी पूरा नहीं हुआ, तो चलें वीडियो बनाना फिर शुरू कर देते हैं। तो जी ये 1.5-2 महीने के अंदर मैंने किया क्या, ये आज आपके सामने रखने लगा हूँ। ये देखें जी, इधर मैंने लगाई थी गोभी वगैरह, ब्रोकली, और जिसके चंद पौधे अभी भी आप देख रहे हैं। ये ब्रोकली बड़ी ज़बरदस्त किस्म की है माशाल्लाह। और आज यहाँ सफाई करके ना मैंने अगेती यानी जल्दी जो है वो भिंडी लगा दी है और पानी लगा दिया है। ये फूल गोभी आप देख रहे हैं, खूबसूरत किस्म की, तकरीबन हर किस्म की सब्ज़ी जो है वो लगाई थी। ये शलजम थे और लाल मूली थी, ये आप देख रहे हैं। सफाई की है तो इधर रख दिया है इसको। और ये जी मैंने लहसुन लगाया था, थूम ज़बरदस्त किस्म का आप देख रहे हैं। सर्दी की वजह से इसके भी कुछ जो हैं वो जो पत्ते हैं वो पीले हुए हैं, शाखें पीली हुई हैं। ये भी थूम है, लहसुन जिसको बोलते हैं, ज़बरदस्त किस्म का, बिल्कुल लाइनों के अंदर लगा हुआ है। ज़रा आपको मैं दिखाऊं, माशाल्लाह बहुत अच्छा है, दिल खुश होता है इसको देखकर। ये भी लहसुन लगाया हुआ, और ये गाजर है बेहतरीन किस्म की, आला किस्म की। मैं कोशिश करता हूँ एक आधी आपको उखेड़ कर दिखाऊं। ये जी, लेकिन थोड़ा सा मुश्किल है, खैर ये गाजर ही है। और इसके अलावा ये जी मटर लगे हुए थे और हैं भी, आप देख रहे हैं। ये देखें माशाल्लाह ज़बरदस्त किस्म के हैं। और इसके अलावा ये चुकंदर ज़बरदस्त किस्म की, सुरख रंग की, ये देखें, ये इसका मैंने शाख ही उतारी है। और ये मूली वगैरह लगी हुई है, इधर भी शलजम थे। इसके अलावा जी ये 2-2.5 माह मैंने ज़ाया नहीं किए जो आपसे दूर रहा। ये देखें जी सलाद पत्ता है, सुभान कितना खूबसूरत लग रहा है। ये देखें, जो आप उमूमन होटल वगैरह के अंदर जाते हैं आपको मिलता है। ये देखें माशाल्लाह ज़बरदस्त है। और इसके अलावा जी ये कुछ ख़ास किस्म की सब्ज़ी है, देसी ये थी, और कुछ ये फूल गोभी आपको नज़र आ रही होगी, ये वाली है। और ये देखें जी बंद गोभी, ये सुभान अल्लाह, ये फूल गोभी अभी भी लगी हुई है। ये मोंगरे हैं, ये इनके जो सफ़ेद सफ़ेद खूबसूरत फूल आपको नज़र आ रहे हैं, ये वो हैं। ये देखें जी मोगरे, ज़बरदस्त, बड़ा बेहतरीन का जायका होता है जब इनको पकाते हैं। और ये साग लगाया हुआ था, अब तो पक गया है। और ये कुछ पालक थी। अभी और भी सब्जियां दिखाता हूँ। तो काफ़ी मेहनत अल्हम्दुलिल्लाह की सब्जियों पर, और शौक़ भी है, ऐसा नहीं है कि वैसे ही लगा रहा हूँ। ये मैंने बैंगन लगाए थे सर्दी की वजह से, ये बेचारे भी आपको मैं दिखाता हूँ, बड़े खूबसूरत अच्छे हो रहे थे, इंशाल्लाह फिर उगाएंगे। सर्दी की वजह से ये ख़राब हो चुके थे। और ये देखें जी, ये भी लहसुन है। इसके अलावा
یہ دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو 1.5 ماہ میں آپ سے دور رہا ہوں یوٹیوب سے، تو ایسا نہیں کہ اس کو ضائع کیا، کام بھی تھے، سارا کچھ تھا، لیکن ان چیزوں سے جب سے یوٹیوب کے اندر کھویا تو میں دور تھا۔ یہ ساگ لگایا تھا جی، آج اس کو پانی لگایا ہے، ماشاءاللہ خوبصورت ساگ ہے، دیکھیں کتنا پیارا کلر ہے، بغیر کھاد کے، بغیر سپرے کے، اور اس کے ارد گرد جو ہے وہ شلجم لگے ہوئے ہیں خوبصورت قسم کے، اور یہ میتھی ہے زبردست قسم کی، کیا خوبصورت کلر ہے، سبحان اللہ۔ سردی کی وجہ سے تھوڑی سی یہ کمزور پڑ گئی ہے، اس وجہ سے شاید یہ آپ کو اس کا قد چھوٹا نظر آ رہا ہے۔ اور یہ اس کے ساتھ پالک ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، اور یہ بھی ساگ ہے، دیکھیں ماشاءاللہ خوبصورت ہے۔ تو جی یہ آج کی چھوٹی سی مختصر سی ویڈیو آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ میں نے سوچا کافی، جب میں نے چینل شروع کیا تھا نا، اس وقت یہ تھا کہ یہ ساری چیزیں میں اگاتا تھا اپنے ہاتھوں سے، لیکن سال نہ سردیوں کی سبزیاں لگائی نہ گرمیوں کی لگائی، تو جس کی وجہ سے نا ایسا ایک غیب سا محسوس ہو رہا تھا زندگی کے اندر، اجنبیت سی محسوس ہو رہی تھی۔ تو میں نے کہا یار یہ میں کہیں فطرتی چیز سے تو دور نہیں ہو رہا سوشل میڈیا کے اندر کھو کر، تو میں نے پھر تھوڑا سا میں نے کہا بریک لیں، اور بریک لے کر پھر میں انہی چیزوں کی طرف آیا، اور اب الحمدللہ میری صحت بھی بہتر ہے اور کافی بہتری محسوس کر رہا ہوں۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا ہر انسان کے اندر ایک کیڑا ہوتا ہے جو اس کو تنگ کرتا ہے، تو یہ سوشل میڈیا بھی ایک خاص جو ہے وہ کیڑا ہے جو وقتاً فوقتاً لوگوں کو تنگ کرتا ہے۔ تو آج مجھے اس نے تنگ کیا، میں نے کہا چلے پھر ویڈیو بنا لیتا ہوں اور ساتھ آپ کو یہ اپنی جو مشغولیت ہے اس کے متعلق بتا دیتا ہوں۔ تو جی یہ ویڈیو آپ کو یقیناً اچھی لگی ہوگی، تو اپنی دعاؤں کے اندر، ڈھیر ساری دعاؤں کے اندر یاد رکھیے گا، اور اگر لاہور کے اندر کوئی قریب ہمارا ساتھی رہتا ہے تو یہ جی سارا کچھ ہے، آپ ضرور تشریف لائیں، گاجر بھی ہے، مولی بھی ہے، لال مولی بھی ہے، شلجم بھی ہے، بروکلی بھی ہے، گوبھی بھی ہے، اور چقندر بھی، مٹر بھی، مونگرے بھی، پالک، میتھی تک سب کچھ ہے، آئیں ہمیں بڑی خوشی ہوگی۔ اپنی ڈھیر ساری دعاؤں کے اندر یاد رکھیے گا۔ اور یہ آج ہمارے جی انکل جی بھی ادھر آئے ہوئے ہیں، ان سے بھی تھوڑی سی بات کروا دیتے ہیں مختصراً۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہاں جی، کیا لگ رہا ہے آپ کو، کیسا لگ رہا ہے ادھر دیکھ کے؟ کہیں پانی بھی ہے نیچے اس میں؟ ماشاءاللہ جی بہت خوبصورت اور بہت آپ کی محنت کا پھل ہے، اور نظر آ رہا ہے آپ نے ماشاءاللہ بہت محنت کی ہے، اور ہم تو ماشاءاللہ دیکھتے رہے ہیں آپ کو ڈے بائی ڈے۔ اور آج ان پودوں کو، چھوٹے چھوٹے پودوں کو پھلدار پودوں میں، سبزیوں میں کنورٹ ہوتے ہوئے دیکھ کر اور زیادہ مزہ آیا ہے، کیونکہ جو اپنے ہاتھ کی چیز لگائی ہوئی ہو اور آپ اسے جو ہے استعمال کریں اور وہ آپ کے سامنے بڑی ہو، تو وہ اس کا ایک اپنا مزہ ہے۔ بالکل آپ نے صحیح کہا جی، میں نے بھی اس لیے یہ سوشل میڈیا میں کافی مصروف ہو گیا تھا، دن رات کبھی اس موضوع پہ جو ہے وہ تقریباً 1 سال کے اندر لوگوں کی زیادہ سے زیادہ روزانہ بھی ویڈیو بنایا نا تو کوئی 300 کچھ ویڈیو بنتی ہیں، میری 600 کے سے اوپر ویڈیوز ہیں، یعنی اتنی ویڈیوز بنائی، اور فطرت سے کافی دور ہو گیا تھا، تو پھر میں نے انہی چیزوں کے اندر لگ گیا، اور اب کافی بہتری محسوس کر رہا ہوں۔ آپ بھی جو ہے جو میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں، میں ان سے بھی کہتا ہوں اتنا سوشل میڈیا کے اندر آپ مستغرق نہ ہو، اپنے آپ کو نہ کھپائیں کہ آپ جو ہیں وہ نفسیاتی مریض بن جائیں، لوگ آپ سے تنگ، آپ لوگوں سے تنگ، یعنی فطرت سے آپ دور ہونا شروع ہو جائیں۔ اچھا، آپ کوئی پیغام دینا چاہیں لوگوں کو ہمارے چینل کے متعلق یا کسی بھی جو بھی ہو؟ میں صرف یہ پیغام دینا چاہوں گا لوگوں کو کہ جو یہ ایفرٹ کر رہے ہیں، آپ لائف اسلامک ٹی وی کو لائک کریں اور اس کو سبسکرائب کریں، کیونکہ یہاں پر بہت معلوماتی چیزیں اور دین و دنیا سے ریلیٹڈ چیزیں جو ہے میسر ہیں، جن چیزوں کو جو ہے ہم فضول میڈیا پر دیکھتے ہوئے اپنا وقت ضائع کرتے ہیں، اصولاً ہمیں یہ چیزیں دیکھنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ خوش رکھے جی آپ کو، جزاک اللہ۔ آپ ڈھیر ساری دعاؤں کے اندر یاد رکھیے گا جی، انشاءاللہ آپ کوشش کریں گے کہ روزانہ کی بنیاد پر مختصراً کوئی بھی ویڈیو ہو وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ لیں پھر اللہ نگہبان، السلام علیکم۔